الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین کرام خاکسار آپ کے سامنے مسجد نبی سے جب آپ گیٹ باؤنڈری کے گیٹ نمبر 6 سے نکلیں گے یہاں پر ایک میدان ہے اور جہاں پر مختلف مسجدیں بنا دی گئی ہیں اور یہ مسجدیں آپ کے داہنے سائیڈ میں آپ کے داہنے سائیڈ میں مسجد غمامہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ مسجد جو ہمارے پیچھے دکھ رہی ہے مسجد ابو بکر ہے اور آپ کے لیفٹ سائیڈ میں جو یہ منارہ نظر آ رہا ہے یہ مسجد علی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ان مسجدوں کا وجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں نہیں تھا، یہ ایک عام میدان تھا۔ مسجد نبی یہاں سے تھوڑی ہی فاصلے پر ہے، تقریباً 100-125 میٹر کے فاصلے پر ہے، وہ مسجد نبوی تھی اور ان مسجدوں کا وجود نہیں تھا۔ بعد میں سعودی حکومت سے پہلے جو حکومتیں یہاں تھیں انہوں نے یہ مسجد غمامہ اور یہ مسجد ابو بکر اور یہ مسجد علی، ان صحابہ کرام کے نام سے ان مسجدوں کو یہاں بنا دیا اور یہ مسجدیں بنی ہوئی ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ کتنے ہمارے بھائی یا ایسے نادان ہیں یا انہیں اس کا علم نہیں ہے کہ مسجد نبوی سامنے ہے اور وہاں پر ایک نماز کا ثواب 1000 کے برابر ہے، لیکن ہمارے کتنے بھائی ہیں، کتنی بہنیں ہیں جو فرض نمازوں کو اسی مسجد غمامہ میں پڑھ لیتے ہیں۔ یہ مسجد ابو بکر اور مسجد علی تو بند کر دی گئی ہے، لیکن یہ مسجد غمامہ جو آپ کو دکھائی گئی، مسجد غمامہ میں انسان فرض نمازوں کو پڑھ لیتا ہے اور اس طریقے سے 1000 نماز کے ثواب سے محروم ہو جاتا ہے۔ بلکہ ہمارے بعض بھائی، جیسا کہ آپ ان بہنوں کو دیکھیے ہمارے پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں، یہاں پہ آ کر کے نماز بھی پڑھتی ہیں، مسجد غمامہ میں نماز پڑھتی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے نماز پڑھنے سے ان کا اعتقاد ہی ہوگا کہ اس مسجد میں جو نماز پڑھی جائے اس کا اجر و ثواب بنسبت دوسری مسجدوں کے زیادہ ہے۔ تو ایسی کوئی دلیل نہیں ہے کہ ان مسجدوں میں نماز پڑھی جائے اور ان مسجدوں میں نماز پڑھنے کا کوئی اجر و ثواب ہے، بلکہ یہ چیزیں بدعات کی قبیل سے ہیں جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث، آپ نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس کسی نے ہمارے دین کے اندر کوئی ایسی چیز کی جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، جس کی ہم نے ویریفائڈ نہیں کی ہے، تو ایسے انسان کا وہ عمل مردود ہے، اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے ان مسجدوں میں خاص اعتقاد کے ساتھ کسی خاص نماز کی ادائیگی کا اہتمام کیا جائے، اس سے عام مسلمانوں کو بچنا چاہیے اور ہر مومن کو نماز مسجد نبوی میں ادا کرنا چاہیے۔ جو یہاں سامنے مسجد نبوی ہے جس میں ایک نماز کا ثواب 1000 کے برابر ہے۔ دوسری چیز میرے دینی بھائیوں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسجد بند ہے، مسجد کے دروازے پہ لوگ لکھتے ہیں، اسی طریقے سے مسجد کی دیوار پہ لکھا ہوا ہے کہ آدمی جب حج اور عمرہ کرنے کے لیے آیا ہوا ہے تو صرف یہ مسجد نہیں بلکہ آپ شہدائے احد جائیں گے، آپ قبا جائیں گے، آپ مکہ میں آپ غار ثور جائیں گے، غار حرا جائیں گے، جبل عرفات جائیں گے، وہاں پر تمام جگہوں پر دیکھیے کہ حاجی جو حج کرنے کے لیے آتا ہے وہاں چڑھتا ہے اور دیوار پر اپنا نام لکھتا ہے اور ماڈل بھی لکھتا ہے۔ ماڈل مطلب کیا؟ 2018 ماڈل حاجی، 2017 ماڈل حاجی، اپنا نام اپنا پتہ۔ میرے دوستوں، میرے دینی بھائیوں، یہ ہمارے کچھ بھائی جو عمرہ کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں آپ کے سامنے موجود ہیں، ان کو ہنسی بھی آ رہی ہے کہ 2018 ماڈل حاجی، 2017 ماڈل عمرہ کرنے والا۔ یہ میرے دوستوں، میرے دینی بھائیوں، میری بہنوں، یہ چیزیں لکھنے کی نہیں ہیں، آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں اپنا نام لکھائیں، کہاں لکھائیں؟ اللہ کی بارگاہ میں۔ اللہ آپ سے خوش ہو جائے،
اللہ ہماری اور آپ کی عبادتوں کو قبول فرما لے, کیونکہ اگر آپ نے یہاں لکھا تو ایک غلط چیز کا ایجاد کیا. لکھنے کا مقصد کیا ہے؟ لکھنے والے جب اپنے وطن لوٹتے ہیں تو جا کر کے جو دیگر لوگ حج عمرہ کرنے کے لیے آنے والے ہیں وہ کہتے ہیں جانا جبل رحمت پہ چڑھنا, غار حرا میں جانا, غار ثور پہ جانا, وہاں جانا دیکھنا, وہ رائٹ سائڈ میں نا وہ کارنر پہ میرا نام لکھا ہوگا, وہ مسجد جو مسجد ابو بکر ہے نا, مسجد امامہ, اس کے رائٹ سائڈ میں جو ممبر ہے نا, یا جو محراب ہے, یا باہر جو منارہ ہے داہنے سائڈ میں, وہ جو رائٹ سائڈ میں جو دیوار, اس پہ دیکھنا کہ میرا نام لکھا ہوا ہے, فلاں خاں صاحب, چودھری صاحب, تاریخ بھی لکھا ہوا ہے اور مہینہ بھی لکھا ہوا ہے اور ماڈل بھی 2018 میں. یہ میرے دوستو یہ نادانی کی چیزیں ہیں, اور اس سے کیا ہے, عمل کے اندر ریاکاری پائی جاتی ہے. یہ دکھاوے کی چیزیں ہو گئیں, اور جس عمل کے اندر دکھاوا ہو گیا وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتا ہے, برباد ہو جاتا ہے, رائگا ہو جاتا ہے. اس لیے اس قسم کی نادانی اور ناسمجھی کی چیزیں کرنے سے انسان کو بچنا چاہیے. دیکھیے دیوال, اگر ادھر سے جائیں آپ تو دیوال پہ پورا لکھا ہوا ہے, حتیٰ کہ میں ایک دن دیکھا, میں ادھر سے گزر رہا تھا, ایک خاتون پہنچتی ہے دروازے پر, اس کے ہاتھ میں قلم نہیں ہوتا ہے تو اپنے ہاتھ ہی اسے چلا رہی ہے. نادانی ہے کہ نہیں ہے؟ قلم نہیں ہے لیکن اپنا ہاتھ ہی اسے چلا رہی ہے کہ چلیے کچھ نہیں تو ہاتھ ہی سے میں لکھ کے جا رہا ہوں, ہاتھ تو گھما لے رہی ہوں. تو یہ بہت ہی نادانی کی بات ہے, اور اس طریقے سے انسان اللہ کو ناخوش کرتا ہے اور شیطان کو خوش کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے تمام حجاج کرام کو, تمام معتمرین کو, تمام بھائی بہنوں کو جو بھی مدید الرسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کی زیارت کے لیے پہنچتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمارے ان تمام بھائی بہنوں کو ہر قسم کی شرکیات سے, بدعات سے, اور ہر اس عمل سے جو عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, اس عمل سے بچنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.